إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان قابل احترام ماں بہنوں سورۃ الحجرات کی مبارک آیات کی تفسیر ہم دیکھ رہے ہیں ان آیات میں اللہ رب العالمین نے ایمان اور کفر اور رشد و ہدایت اور گمراہی نیکی اور برائی کمال ایمان اور ایک انسان کے لیے اللہ تعالی کے قرب کے وسائل ان کئی چیزوں کو ذکر کیا ہے. بظاہر اس سورت کی آیات میں موٹی موٹی باتیں کچھ دکھائی دیتی ہیں جو ایک انسان کی انفرادی اور اجتماعی زندگی سے متعلق ہیں، لیکن گہرائی کے ساتھ اگر ایک ایک آیت کا مطالعہ کیا جائے تو ایک ایک آیت میں دین کی کئی بنیادی باتیں بیان ہوئی. اور جس آیت کا ہم مطالعہ کر رہے ہیں اس آیت میں بھی اگر آپ غور کریں تو بہت ساری باتیں اللہ رب العالمین نے بیان کی ہیں. اللہ تعالی نے فرمایا وَاعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ، اس بات کو اچھی طرح جان لو کہ تمہارے درمیان اللہ کا رسول موجود ہے. لو یطیعکم فی کثیر من الامر لعنتم، اگر بہت ساری باتوں میں رسول تمہاری بات ماننے لگے تو خود تم حرج میں پڑ جاؤ گے، مصیبت میں پڑ جاؤ گے، مشقت میں پڑ جاؤ گے، بلکہ گناہ میں بھی پڑ جاؤ گے. کیونکہ عربی زبان میں اللعنت اس لفظ میں دونوں پہلو پائے جاتے ہیں، مشقت اور اثم گناہ. اگر بہت ساری باتوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری بات مان لیا کریں تو یہ چیز خود تمہارے حق میں مضرت، مشقت اور حرج اور گناہ کا سبب بنے گی. اس لیے کہ رسول وحی کے تابع ہیں جو اللہ کی طرف سے آتی ہے، جس میں خطا اور ضلال، غلطی اور گمراہی نہیں، نہ اس کا امکان ہے. لیکن انسان تمہاری اپنی رائے، اس میں لا علمی اور خواہش دونوں کا دخل ہو سکتا ہے. لا علمی میں تم کوئی ایسی بات رسول کے سامنے رکھو جو غلط ہو اور اس کے نتیجے میں تم کو اور سب کو نقصان اٹھانا پڑے، یا خواہش کی بنیاد پر تم کوئی ایسی رائے دو
جو اخلاقی اعتبار سے یا حقوق کے اعتبار سے کسی اور کے اوپر ظلم ہو، اس کو نقصان پہنچے، اور اس سے ایک گناہ کا وجود ہو، کسی کے خلاف جارحیت ہو، کسی کی عزت، اس کی جان و مال کا نقصان اس میں ہو۔ لہذا کہا کہ اگر رسول تمہاری بہت ساری باتیں مان لیا کرے تو خود تم مشقت میں اور گناہ میں پڑ جاؤ گے۔ اس لیے کہ انسان کی خواہشات کو علم کے تابع ہونا چاہیے، انسان کی چاہتوں کو علم کے تابع ہونا چاہیے۔ اگر علم خواہشات کے تابع ہو جائے تو بربادی یہیں سے شروع ہوتی ہے۔ زمین کی صلاح کس میں؟ میری بات یاد رکھیں، زمین پر بھلائی، سدھار کیسے آتا ہے؟ دعوت کے اصولوں میں یا دعوت کو سمجھنے کے لیے اس بات کو یاد رکھنا ہمیشہ ضروری ہے، زمین میں سدھار اور بھلائی کیسے آتی ہے اور زمین میں بگاڑ کہاں سے آتا ہے۔ اگر ایک جملے میں آپ کو بتانا ہو تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جب خواہشات علم کے تابع ہو جاتی ہیں، صحیح علم کے، یا خواہشات اگر حق کے تابع ہو جاتی ہیں تو یہاں سے سدھار اور خیر آتی ہے۔ لیکن جب علم خواہشات کے تابع ہو جاتا ہے، حق جب خواہشات کے تابع ہو جاتا ہے، تو پھر یہیں سے بگاڑ آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے وَلَوْ اتَّبَعَ الْحَقُّ أَهْوَاءَهُمْ لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنَّ، سورة المؤمنون آیت نمبر 71 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَوْ اتَّبَعَ الْحَقُّ أَهْوَاءَهُمْ، اگر حق ان کی خواہشات کے تابع ہو جائے، یا اگر حق ان کی خواہشات کے تابع ہو جاتا، لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنَّ، تو آسمانوں میں اور زمین میں اور ان دونوں کے درمیان جو کچھ ہے، اس سب میں فساد اور بگاڑ آ جاتا۔ فسد کا مطلب ہوتا ہے برباد ہو جانا، تباہ ہو جانا، بگاڑ میں مبتلا ہو جانا۔ یہاں اہل علم نے کہا ہے کہ الحق سے مراد اللہ رب العالمین، اللہ کے ناموں میں سے ایک نام الحق بھی ہے۔ اگر اللہ تعالی لوگوں کی خواہشات کے مطابق فیصلے کرنے لگے، اللہ تعالی کے فیصلے آسمانوں میں اور زمین میں، ان کے درمیان تمام چیزوں میں ہوتے ہیں، ہر ہر مخلوق اللہ تعالی کے فیصلے کے ماتحت ہے۔ اگر اللہ تعالی لوگوں کی چاہتوں کے مطابق فیصلے کرنے لگے تو آپ غور کر سکتے ہیں دنیا میں کیا ہوگا۔ ایک انسان کسی سے اس کی دشمنی ہو جائے، اس کے خلاف بدعا کرتا ہے، اس کے خلاف سازش کرتا ہے، اس کے خلاف لوگوں کو اکساتا ہے، بلکہ قانونی اعتبار سے بھی بگاڑ کے راستے پر چل جاتا ہے، رشوت دیتا ہے، دھوکے دیتا ہے، لوگوں کی چاہتیں اصول کے مطابق نہیں ہوتی۔ اگر اصول لوگوں کی چاہتوں کے مطابق بننے لگے، بلکہ لوگوں کا رہنما، لوگوں کو ہدایت دینے والا، لوگوں کے درمیان فیصلہ کرنے والا اللہ رب العالمین، اگر لوگوں کی خواہشات کے مطابق فیصلے کرنے لگے تو کیا ہوگا؟ سارے سماج میں، بلکہ آسمان و زمین اور ان کے درمیان فساد اور بگاڑ اور تباہی آ جائے گی۔ لہذا یہاں بتایا گیا لو یطیعکم فی کثیر من الامر لعنتم، بعض اوقات انسان خواہش کے مطابق کوئی رائے دیتا ہے، فیصلہ کرتا ہے اپنی زندگی میں یا دوسروں کے اعتبار سے یا سماجی سطح پر، بعض اوقات یہ سمجھتا ہے کہ وہ فائدہ اٹھا رہا ہے، لیکن اس فیصلے میں، اس بات میں، اس قدم اٹھانے میں خواہش کا دخل ہوتا ہے، اور انسان وقتی لذت اور وقتی فائدے کے تحت سوچتا ہے، اس کی سوچ کا دائرہ محدود رہتا ہے۔
وہ آگے تک نہیں سوچ پاتا ہے اور بعد میں جا کے اس کو نقصان ہوتا ہے۔ ایک چھوٹی راحت، چھوٹی لذت کی خاطر آدمی تنگ دائرے میں سوچتا ہے، لیکن اس کا ضرر بہت پڑ جاتا ہے۔ موٹی مثال ہے، ایک طالب علم ہے، کھیل کا شوق ہے، کھیلتا کودتا ہے، اس کی چاہت کے مطابق جیتا ہے، پڑھائی نہیں کرتا، نہ دین سیکھتا ہے نہ دنیا سیکھتا ہے۔ دونوں علوم ضروری ہیں، وقت ضائع کرتا ہے، لذتوں میں جیتا ہے، منمانی کرتا ہے، وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں اپنے دل کے مطابق کر رہا ہوں، بہت اچھا لگ رہا ہے، لیکن یہ وقتی لذت ہوتی ہے، خواہش کے مطابق وہ چلتا ہے، زندگی برباد ہو جاتی ہے، امتحان میں ناکام ہوتا ہے، مواقع اس سے چھن جاتے ہیں، فیوچر اور کریئر اس کا تباہ ہو جاتا ہے۔ لہذا ایک انسان جو وقتی لذت کے اعتبار سے، وقتی فائدے کے اعتبار سے فیصلہ کرتا ہے، وہ فیصلہ اس کے مستقبل کو خراب کرتا ہے۔ دواؤں میں ملاوٹ کرنے والا، یا اسی طرح سے اور بہت سارے خواہش کی بنیاد پر فیصلے کرنے والا، اپنی زندگی اور سماج کے، معاشرے کے ماحول کو تباہ کر دیتا ہے۔ چاہے وہ سیاستداں ہو، چاہے وہ تاجر ہو، چاہے وہ لوگوں کا دینی رہنما ہو، خواہش کے مطابق فیصلے سماج کے اندر تباہی لاتے ہیں۔ وقتی فائدہ اس میں ہو سکتا ہے، لیکن نتیجہ اور انجام اس کا بگاڑ پر ہوتا ہے، نہ صرف آخرت میں بلکہ دنیا میں بھی۔ اسی لیے یہاں پر یہ بتلایا گیا کہ تمہاری خواہشوں کے مطابق رسول کو بنانے کی کوشش مت کرو، کہ جو تم کہو گے رسول کرے، معاملہ اس کے برعکس ہونا چاہیے، جو رسول کہے وہ تم کرو گے۔ اس لیے کہ خواہشات علم کے تابع ہونی چاہیے، نہ یہ کہ علم والے کو تم اپنی خواہشات کے تابع کر دو۔ اس سے بہت بڑی بات یہ معلوم ہوئی کہ سماج کی بھلائی اس میں ہے کہ عوام اہل علم کے تابع رہے، جہالت علم کے تابع رہے، خواہشات علم کے تابع رہے۔ ظاہر بات ہے، خواہشات نہ ہونا سماج کو یہ بھی ختم کر دے گا۔ انسان میں اگر مال کی طلب نہ ہو، نکاح کا جذبہ نہ ہو، انسان کے اندر دنیا کے لیے ترقی کے جذبات نہ ہو، سارا معاملہ ٹھپ ہو جائے گا۔ نہ کوئی پڑھائی لکھائی کرے گا، نہ تجارت کرے گا، سب پڑے رہیں گے، کیونکہ کسی کے پاس کوئی ایمبیشن ہی نہیں ہوگا، کچھ کرنے کا جذبہ ہی نہیں، کچھ پانے کا جذبہ ہی نہیں دنیا کے اعتبار سے۔ یہ جذبہ ہونا ٹھیک ہے، لیکن اس کے لیے حدود ہیں۔ یہ جذبہ علم کے تابع ہو، یہ خواہشات علم کے تابع ہو، جہاں علم اجازت دے خواہشات روکی نہ جائیں، جہاں علم روک دے رک جائے۔ مثلا تجارت جائز ہے، چوری جائز نہیں ہے، تو مال کا حصول تجارت کے راستے سے جائز ہے، لیکن چوری، خیانت، سود، دھوکہ، غصب، یہ سب حرام ہے۔ تو مال کی لذت، مال کی طلب حرام نہیں ہے، لیکن مال کے حصول کے اعتبار سے علم نے بتایا یہ کرو یہ مت کرو۔ نکاح جائز ہے، لیکن نکاح سے قبل بے حیائی جائز نہیں، اور زنا جائز نہیں۔ زبان کا استعمال صحیح چیز میں کیا جائے گا، غلط میں نہیں، نگاہیں صحیح جگہ استعمال ہوں گی، غلط میں نہیں۔ تو انسان کے دل میں خواہشات ہیں، علم ان خواہشات کو ختم نہیں کرتا ہے، سرے سے ان کو کل عدم نہیں کرتا ہے، بلکہ علم بتاتا ہے کہ ان خواہشات میں حد بندی ہو، ان کا رخ صحیح ہو۔ لہذا اللہ رب العالمین نے یہاں پر ایک بہت بڑا اصول دیا ہے، وہ یہ کہ تم کو چاہیے کہ تم علم والوں کے تابع ہو، اور رسول سے بڑھ کے علم والا کون ہے؟ رسول کے علم میں خطا کا امکان نہیں ہے، رسول کا علم اللہ کی طرف سے آتا ہے۔ ایک عام انسان فیصلے کرے، علم والا بھی، اس میں خطا بھی ہو سکتی ہے، لیکن رسول، رسول کا علم ربانی ہے، وہ وحی ہے۔ تم کو چاہیے کہ تم وحی کے تابع رہو۔ اسی لیے کہا لو یطیعکم فی کثیر من الامر لعنتم، اس کا وبال تم پر آئے گا، تم پچھتاؤ گے۔ اور آپ دیکھتے ہیں
دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں جو اصول کی بجائے خواہشات کی بنیاد پر فیصلے کرتے ہیں وہ کہیں نہ کہیں جا کر نادم ہوتے ہیں، پشیمان ہوتے ہیں، شرمندہ ہوتے ہیں۔ اگر دنیا میں سزا نہ بھی ملے، بڑھاپا انسان کی یادداشت، اس کی یادداشت اس کے لیے سزا بن جاتی ہے۔ میری بات یاد رکھیں، اگر ایک آدمی دنیا میں گناہوں کی زندگی جیے، ایک آدمی دوسروں کے حق برباد کرے، ظلم و زیادتی کرے، غلط زندگی جیے، اگر دنیا میں اس کی پکڑ ہو نہ ہو، قانون کی پکڑ میں وہ آئے نہ آئے، سماج اس کو سزا دے نہ دے، اس کی یادداشت اس کے لیے سزا ہوتی ہے، اس کی میموری اس کے لیے خود سزا ہوتی ہے، وہ آخری عمر میں اپنے کیے پر پچھتاتا ہے۔ ہم اپنی زندگی میں کتنے فیصلے کرتے ہیں، لیکن آگے جا کر جب دیکھتے ہیں کہ اس میں نقصان ہوا، چاہے دینی اعتبار سے ہو یا دنیوی اعتبار سے، ہم پچھتاتے ہیں۔ تو یہ جو پچھتاوا ہے کیوں ہوا؟ تمہارا فیصلہ غلط تھا۔ تو انسان زندگی میں جو بھی فیصلے کرتا ہے، وہ فیصلے خواہش کی بنیاد پر ہوں تو اس کا نتیجہ مشقت اور گناہ ہے، نقصان ہے اس میں۔ اسی لیے آدمی کو چاہیے کہ وہ حق کو اپنی بات نہ منوائے بلکہ حق کو مان لے، وہ اہل علم کے سامنے ان کے تابع ہو، اپنی بات ان سے منوانے کی کوشش نہ کرے۔ سماج کا ڈھانچہ بگڑتا کب ہے؟ جب ماتحت اہل علم سے وہ بات منواتے ہیں جو صحیح نہیں ہے، اپنی خواہشات کے مطابق وہ چاہتے ہیں کہ نبی یا نبی کے وارث چلیں، یا سماج کا سردار چلیں، یا گھر کے اندر ہی۔ تو یہاں پر یہ اصول دیا گیا کہ لو یطیعکم فی کثیر من الامر لعنتم، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ولو اتبع الحق اہواءہ، اگر حق ان کی خواہشات کے تابع ہو جائے، لفسدت السماوات والارض ومن فیہن، آسمانوں میں زمین میں ان کے درمیان فساد برپا ہو جائے۔ معلوم ہے کہ فساد تب آتا ہے جب علم خواہش کے تابع ہوتا ہے۔ یہ بہت بڑا اصول اس آیت سے ہم کو ملتا ہے۔ آیت میں اگر آپ غور کریں تو اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ اگر رسول تمہاری بات مان لے تو تم مشقت میں پڑ جاؤ گے، بلکہ کہا گیا لو یطیعکم فی کثیر من الامر، بہت ساری باتیں ایسی ہیں کہ اگر رسول تمہاری بات مان لے تو تم گناہ میں یا مشقت میں پڑ جاؤ۔ تو یہاں بہت ساری باتیں کہا گیا، ساری باتیں نہیں، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی بہت ساری باتیں مان بھی لیا کرتے تھے جب وہ صحیح ہوتی۔ اس لیے امام رازی کہتے ہیں، فخر الدین الرازی اپنی تفسیر میں کہتے ہیں قال فی کثیر من الامر، اللہ تعالیٰ نے کہا بہت سی باتیں اگر تمہاری مان لیں، لیعلم انہ قد یوافقہم ویفعل بمقتضی مصلحتہم، تاکہ لوگوں کو یہ بات معلوم ہو جائے کہ ایسا نہیں کہ ہر چیز میں رسول تمہاری مخالفت کرے گا۔ یہ نہیں کہا گیا کہ رسول تمہاری کوئی بات نہیں مانے گا، بلکہ کہا گیا کہ اگر تمہاری بہت ساری باتیں رسول مانے تو تمہیں خود تکلیف ہونے لگے گی، خود تم مصیبت میں پڑ جاؤ گے۔ معلوم ہے کہ کچھ باتیں ماننے کی بھی ہیں، کچھ باتیں ایسی بھی ہیں جو تمہاری صحیح ہو سکتی ہیں اور رسول اس کو مانے گا۔ تو کہا کہ لیعلم انہ قد یوافقہم ویفعل بمقتضی مصلحتہم، تاکہ یہ بات معلوم ہو جائے کہ بعض باتوں میں رسول تمہاری موافقت بھی کرتا ہے اور مصلحت کے مطابق ان کے مقتدا پر، یعنی اگر وہ مصلحت کے مطابق ہے تو اس کے مطابق کرتا بھی ہے، تحقیقا لفائدت قولہ، تحقیقا لفائدت قولہ تعالی وشاورہم فی الامر، کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، کہ معاملات میں، امور میں، چاہے وہ دینی امور ہوں یا سیاسی اور سماجی امور ہوں، وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، ان سے مشورہ کیجئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے صحابہ کی رائے لینے کے لیے بھی کہا،
اگر سرے سے ان کی رائے لینا غلط ہوتا تو اللہ تعالیٰ اپنے نبی سے نہیں کہتا کہ آپ ان سے امور میں مشورہ کیجئے، نہ صرف دنیوی امور میں بلکہ دینی امور میں بھی۔ آپ جانتے ہیں اذان کا واقعہ، اذان ایک دینی امر ہے۔ جب مدینہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے اور لوگوں کو نماز کے لیے جمع کرنے کا معاملہ پیش آیا کہ کیسے جمع کیا جائے، تو آپ نے صحابہ سے مشورہ کیا، کسی نے کچھ رائے دی، کسی نے کہا کہ جو ہے سنگھ میں پھونک ماری جائے ٹرمپٹ، کسی نے کہا جھنڈا لگایا جائے تاکہ لوگوں کو معلوم ہو نماز کا وقت ہوا، کسی نے کہا آگ جلائی جائے، کسی نے کہا کہ گھنٹی بجائی جائے جیسے نصارہ کا ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے بہت ساری رائے صحابہ کی طرف سے آئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی بھی رائے پسند نہیں آئی۔ پھر عبداللہ بن زید رضی اللہ عنہ کے خواب میں آیا اور فرشتے نے ان کو اذان کا اور اقامت کا طریقہ بتایا۔ تو آپ غور کریں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے مشورہ کیا، بدر کے موقع پر آپ نے مشورہ کیا، کئی مقامات پر آپ نے مشورہ کیا۔ بعض باتیں آپ صحابہ کی مانتے تھے، مثلا ایک سفر میں گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ میں سفر میں تھے۔ اب کھانے کا مسئلہ آیا، بعض صحابہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، کہا اللہ کے رسول لوگوں کو بھوک سے پریشانی ہے، کیا ہم جو اونٹ کی سواریاں ہماری ہیں ان میں سے کچھ ذبح کر دیں؟ آپ نے کہا ٹھیک ہے، اگر مناسب سمجھو تو کرو۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آیا اور کہا کہ اے اللہ کے رسول، اگر آپ یہ اجازت دے دیں گے لوگ ایک ایک کر کے اونٹ ذبح کرنا شروع کریں گے، سواریاں کم پڑ جائیں گی، سفر کیسے کریں گے؟ یہ دروازہ کھل جائے گا، کوئی گنتی تو متعین ہے نہیں۔ تو کہا کہ اللہ کے رسول، اگر آپ اجازت دے دیں گے لوگ جانوروں کو ذبح کرنا شروع کر دیں گے اور مشکل ہو جائے گی۔ آپ نے کہا نہیں ٹھیک۔ کہا آپ ایسا کریں اللہ کے رسول کہ سب کا کھانا جمع کریں اور آپ اللہ تعالی سے دعا کریں اس میں برکت کے لیے۔ آپ نے کہا ٹھیک ہے، ایسا کرو۔ سب کا کھانا جمع کیا گیا، تھوڑا تھوڑا جو بھی بچا ہوا تھا، سارے قافلے کا کھانا جمع ہو کر ایک چمڑے کے دسترخوان پر رکھ دیا گیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، برکت کی، جو بھی اللہ نے چاہی۔ آپ نے زور سے نہیں پڑھا جو بھی پڑھنا تھا یا دعا کرنی تھی، اور کہا بھر لو اس کو اپنے برتنوں میں۔ سارے قافلے کے لوگوں نے اپنے اپنے برتنوں میں اس کو بھر لیا۔ فرماتے ہیں، راوی کہتے ہیں کہ سارے برتن بھر گئے لیکن جو دسترخوان پر تھا وہ جوں کا توں باقی رہا۔ امام مسلم وغیرہ نے اس کو روایت کیا ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی رائے مانتے تھے۔ تو یہ نہیں کہ سرے سے سماج کا جو قائد ہے، سماج کا جو رہنما ہے، وہ عوام کی رائے مانے ہی نہیں، ایسا نہیں ہے۔ حتیٰ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کہا گیا وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، مسلمانوں سے معاملات میں مشورہ کریں۔ تو یہاں پر فی کثیر من الامر کہا گیا، یہ نہیں کہ تمام امور میں آپ کو رائے نہیں ماننا ہے، بلکہ کہا گیا بہت سی رائے تو تمہاری ایسی ہوتی ہیں کہ اگر رسول ان کو مان لے خود تمہارے لیے مصیبت کھڑی ہو جائے۔ تو یہ آیت بتلا رہی ہے کہ ایک، خواہشات کو علم کے تابع ہونا چاہیے، عوام کو اہل علم کے تابع ہونا چاہیے، اور دوسری طرف یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ بعض باتیں عوام کی صحیح بھی ہوتی ہیں تو اس رائے کو مان لینا چاہیے۔ یہ نہیں کہ سماج کا جو رہنما ہے، قائد ہے، وہ ضد کرے، لیڈر میں ہوں کہ تم ہو، آرڈر میں دوں گا، ماننا تم کو ہے، نہیں۔ بلکہ اللہ نے کیا فرمایا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی کہا وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ بعض باتیں عوام کی صحیح بھی ہو سکتی ہیں، ان کو ماننا ہے، لیکن بہت ساری باتیں خواہش کی بنیاد پر ہوتی ہیں، اگر رسول تمہاری باتیں ماننے لگے خود تم مشقت میں پڑ جاؤ گے۔ اسی لیے یہاں پر فی کثیر من الامر کہا گیا۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ اب اللہ نے فرمایا جیسے پہلے حصے میں کہا تھا، وَاعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَمْرِ لَعَنِتُّمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ۔ لیکن بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حبب الیکم الایمان،
تمہارے دلوں میں ایمان کی محبت پیدا کر دی، تمہارے نزدیک ایمان کو محبوب بنا دیا، وزینہ فی قلوبکم، اور تمہارے دلوں میں ایمان کو مزین کر دیا، یعنی ایمان کو خوبصورت بنا کر، مرغوب بنا کر، مزین بنا کر تمہارے سامنے پیش کیا کہ اس سے تمہارے دلوں میں ایمان کی رغبت پیدا ہوگی۔ تو یہاں پر اللہ کی طرف سے دو باتیں بیان ہوئی ہیں، ایمان کو محبوب بنانا اور ایمان کو مزین کرنا، اس کی محبت دلوں میں پیدا کرنا اور ایمان کو خوشنما اور خوبصورت اور مزین بنا کر اہل ایمان کے سامنے پیش کرنا۔ آئیے اس کو سمجھ لیں۔ علامہ فخر الدین الرازی کہتے ہیں، اب یہاں غور کریں کہ اس ایک آیت میں تغایر ہے۔ بظاہر آدمی پڑھتا ہے، جان لو تمہارے درمیان اللہ کا رسول ہے، اگر بہت ساری باتیں تمہاری رسول ماننے لگے تم خود مشقت میں پڑ جاؤ گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایمان کو تمہارے نزدیک محبوب بنا دیا اور تمہارے دلوں میں اس کو مزین کر دیا۔ اب بظاہر اس میں کوئی اچانک بات بدل رہی ہے، ایک تو ڈانٹ بھی ہو رہی ہے اور فوراً بتایا جا رہا کہ ایمان تمہارے نزدیک اللہ نے محبوب بنا دیا، ان دو باتوں میں کیا جوڑ ہے؟ اچانک بات بدل رہی ہے کہ ڈانٹ سے اچانک اس طرف بات آ رہی ہے، تنبیہ سے اچانک بات تعریف والی ہو رہی ہے، ایک طرف بتایا یہ بھی جا رہا ہے کہ اگر رسول تمہاری باتیں ماننے لگ جائے تو تم مشقت میں پڑ جاؤ گے، پھر کہا جا رہا ہے کہ دیکھو اللہ نے تمہارے لیے ایمان کو خوب خوشنما بنا دیا، محبوب بنا دیا، اور آخر میں یہ بھی کہا جا رہا ہے اولئک هم الراشدون، یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ تو تنبیہ بھی ہو رہی ہے اور ہدایت یافتہ بھی کہا جا رہا ہے۔ کہتے ہیں نہیں، یہاں پر دو الگ الگ طبقوں سے خطاب ہے۔ پہلا خطاب ان لوگوں سے ہے جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس معاملے میں اصرار کیا کہ آپ قدم اٹھائیے قبیلے کے خلاف، بنو مستلق کے خلاف آپ کاروائی کیجئے، اور اصرار کرتے رہے۔ لیکن دوسرا طبقہ وہ ہے جس نے رسول کے مقابلے میں اصرار نہیں کیا بلکہ رسول کی بات کے تابع ہو گئے، جیسا آپ فیصلہ دیں۔ تو یہ دو طبقے الگ الگ ہیں، دو طبقے، ایک طبقہ جو بعد والا جس کے بارے میں اب بات آ رہی ہے، جس کی تعریف ہو رہی ہے، یہ وہ طبقہ ہے جس نے اپنی خواہش کو رسول کے فیصلے کے تابع کر دیا۔ پہلا طبقہ وہ ہے جو چاہتا ہے کہ ہماری رائے کے مطابق رسول کرے۔ دوسرا طبقہ اب جس سے خطاب ہو رہا ہے، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی رائے کو، اپنی چاہتوں کو رسول کی بات اور رسول کے فیصلے کے تابع کر دیا۔ اس لیے کہا ولکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم، کہتے ہیں المخاطبین اولا بقوله لو یطیعکم هم الذین ارادوا ان یکون النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعمل بمرادہم، لو یطیعکم میں جن سے خطاب ہے یہ وہ لوگ ہیں جن کی چاہت یہ تھی کہ رسول ان کی مراد کے مطابق، ان کی رائے کے مطابق کریں۔ والمخاطبین بقوله حبب الیکم الایمان، اور جن کے بارے میں اب کہا جا رہا ہے کہ اللہ نے ایمان کو تمہارے لیے محبوب کر دیا، یہ وہ لوگ ہیں ہم الذین ارادوا عملهم بمراد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے عمل کو رسول کے ارادے کے تابع کر دیا، رسول کے فیصلے کے تابع کر دیا۔ هذا ما قاله الزمخشری واختاره هو وهو حسن، کہتے ہیں یہ زمخشری کا اختیار ہے اور یہ بہتر ہے، یہ زیادہ مناسب معنی اس کا انہوں نے لیا ہے۔ تو یہاں پر دو طبقے ہیں، ایک وہ جو چاہتے تھے کہ ہماری رائے کے مطابق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کریں، دوسرا وہ طبقہ ہے جنہوں نے اپنے فیصلے کو یا اپنی رائے کو رسول کے فیصلے کے تابع کر دیا۔ یہی بات امام القرطبی نے کہی ہے، کہتے ہیں ولکن اللہ حبب الیکم الایمان، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایمان کو تمہارے نزدیک محبوب بنا دیا۔ هذا خطاب للمؤمنین المخلصین، یہ خطاب ان مؤمنین کے لیے ہے جو مخلصین ہیں، الذین لا یکذبون النبی صلی اللہ علیہ وسلم ولا یخبرون بالباطل، یہ وہ لوگ ہیں
جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو جھٹلاتے نہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کے پاس غلط خبریں لے کر نہیں آتے ہیں، ولا یخبرون بالباطل، آپ کو غلط خبر نہیں پہنچاتے. ای جعل الایمان احب الادیان الیہم، ای جعل الایمان احب الادیان الیکم، کہ اللہ تعالیٰ نے ایمان کو تمہارے نزدیک سب سے پسندیدہ دین قرار دیا. وزینہ بتوفیقہ فی قلوبکم، ای حسنہ الیکم حتی اخترتموہ، اللہ تعالیٰ نے ایمان کو مزین کر دیا اپنی توفیق سے تمہارے دلوں میں، تمہارے دلوں میں ایمان کو مزین کر دیا، یعنی تمہارے دل جب ایمان کو دیکھتے ہیں تو وہ تم کو پسندیدہ دکھائی دیتا ہے. ای حسنہ الیکم حتی اخترتموہ، اللہ نے ایمان کو تمہارے نزدیک خوبصورت بنا کر پیش کر دیا یہاں تک کہ تم نے ایمان کو قبول کر لیا. یہاں پر یہ بات کہی جا رہی کہ نمبر ایک، اب ایک دوسرا طبقہ وہ ہے جس نے رسول کی ماتحتی کو چھوڑا دیا، اور جس میں منوانے کی بجائے ماننے کا مزاج ہے، جس میں منوانے کی بجائے ماننے کا مزاج ہے. اب ان کی تعریف کی جا رہی ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ تعریف میں پچھلی آیات میں بھی آپ نے دیکھا بعض لوگوں کی تعریف کی گئی، نبی کے سامنے بات کرنے میں وہ بڑے ادب والے ہوتے ہیں، وہاں تعریف نبی کے اعتبار سے ہوئی تعظیم رسول، اور پھر یہاں بھی تعریف ہو رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ ولکن اللہ حبب الیکم الایمان، کہ اللہ نے ایمان کو تمہارے نزدیک محبوب بنا دیا. معلوم ہوا کہ یہ بھی ایک کمال ہے انسان کا کہ اس کو ایمان سے محبت ہو. ایمان کا یا کسی مسلمان کا یا انسان کا کمال یہ ہے کہ وہ ایمان سے محبت کرے، ایمان اس کی زندگی میں محبوب ترین چیز ہو، اور ایمان اس کے اوپر بوجھ نہ ہو، بلکہ ایمان کو دیکھ کر زیورات، مال و دولت، جائیداد، کھیتی باڑی، محلات، عہدہ، ڈگری یا اس طرح کی خود اپنا حسن، ان تمام چیزوں کے مقابلے میں ایمان اور زیادہ خوبصورت اس کی نگاہ میں، ایمان کی زینت دنیاوی زینت پر غالب آ جائے، دنیاوی زینت ایمان کے مقابلے میں کچھ بھی نہ ہو. یہ بہت بڑا کمال ہے، اور ایک مسلمان کی نگاہ میں اگر یہ ہے تو ایسا انسان ہدایت یافتا ہے، جیسا کہ آخر میں آئے گا. یہاں پر الزجاج کہتے ہیں کہ یہاں پر جو کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے ایمان کو تمہارے نزدیک محبوب اور مزین بنا دیا، تو اس کے کیا معنی ہے؟ یہ دو اعتبار سے، ایک دلیل کے اعتبار سے جس کو آپ ارشاد کہیں گے، اور دوسرا ہے توفیق کے اعتبار سے جس کو آپ ہدایت یا اللہ کی طرف سے دل میں ثبت کر دینا کہہ سکتے ہیں. زجاج کہتے ہیں ولکن اللہ حبب الیکم الایمان، اللہ نے ایمان کو تمہارے نزدیک محبوب بنا دیا. کہتے ہیں ھذا یعنی به المؤمنون المخلصون، یہ ان سے خطاب ہے جو مخلص مؤمنین ہیں. وزینہ فی قلوبکم ویحتمل فی قلوبکم وجہین، ایمان کو تمہارے دلوں میں مزین کر دیا. کہتے ہیں دو اعتبار سے ہو سکتا ہے، دو وجوہ ہیں اس کی. احدہما انہ دل علیہ دلہم علیہ بالحجج القاطعۃ البینہ والآیات التی اتی بها النبی صلی اللہ علیہ وسلم المعجزہ. کہتے ہیں ایک تو یہ ایمان کیسے ان کے نزدیک مرغوب ہو گیا، ایمان سے محبت ہو گئی، ایمان کی رغبت ان کے دلوں میں پیدا ہو گئی، ایمان ان کے نزدیک خوشنما کیسے ہوا. کہتے ہیں ایک طریقہ تو اس کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کی رہنمائی کی، کیسے؟ بالحجج القاطعہ البینہ،
والآيات التي أتى بها النبي صلى الله عليه وسلم المعجزة، ان دلائل کے ذریعے سے، اس حجت کے ذریعے سے، اس علم اور اس قطعی دلیل کے ذریعے سے جو رسول لے کر آئے ہیں، اللہ نے قرآن نازل کیا، آدمی اس میں غور کر رہا ہے، واقعی بات تو بالکل صحیح بول رہے ہیں بتوں کے خلاف، اور اسی طرح سے سماج میں پھیلی ہوئی برائیوں کے خلاف جو دلیل اللہ تعالیٰ نے دی ہے، اس دلیل کی بنیاد پر ان کی عقلوں میں بات آ گئی اور دلوں میں بات بس گئی. تو ایک کیا ہے؟ دلیل کے ذریعے سے. اور مزید، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معجزات بھی اللہ نے دیے، ان معجزات کو دیکھ کر بھی انسان کے دل میں بات آ گئی، واقعی اللہ کا رسول کوئی عام انسان نہیں ہے، اور جو بات کہہ رہا ہے وہ بھی دل میں بالکل اتر جا رہی ہے، دلیل کی بنیاد پر ہے. تو اس سے کیا ہو گیا؟ رسول کی بات اور معجزات، ان کو سن کر اور دیکھ کر دل میں ایمان بس گیا. ایک تو ایسے. نمبر دو، والثانی انہ زینہ فی قلوبکم بتوفیقہ ایاہ. اور صرف اتنے پر بس نہیں، بلکہ اللہ تعالی نے اپنی توفیق سے ان کے دلوں میں ایمان کو مزین کر دیا. اللہ کا بھی دلوں میں دخل ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ دلوں کو ہدایت اپنی طرف سے دیتا ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کیا فرمایا، اللہ کا ایک قاعدہ ہے، اس کو یاد رکھیں، وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ أَنَابَ، وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ أَنَابَ. اور اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے اپنی طرف اس انسان کو جو من اناب، جس میں انابت ہو، انابت اور رجوع، جو باطل سے اللہ کی طرف پلٹے، وہ لوٹ آئے، وہ اللہ کی طرف متوجہ ہو، اللہ کی طرف رجوع کرے، اللہ کی طرف بڑھے. جو اللہ کی طرف بڑھتا ہے اللہ اس کو ہدایت دیتا ہے. تو انسان اگر ایک قدم اللہ کی طرف اٹھائے اللہ تعالیٰ اس کو اور توفیق دیتا ہے. والذین اهتدوا، اللہ نے فرمایا، والذین اهتدوا زادهم هدى، جن لوگوں نے ہدایت اپنائی اللہ ان کی ہدایت کو اور بڑھا دیتا ہے. یہ اللہ کی طرف سے دنیا میں انعام ہوتا ہے کہ ایک انسان جب ہدایت قبول کرتا ہے، اس کی طرف بڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی قوت کو اور بڑھا دیتا ہے، اس کو توفیق اپنی طرف سے دیتا ہے. اس لیے آپ دیکھیں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے تھے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دین، مقلب القلوب، اے دلوں کو الٹنے پلٹنے والے، دلوں میں ہیر پھیر کرنے والے. قلبہ کا مطلب ہوتا ہے پلٹنا، قلب کو قلب اسی لیے کہتے ہیں کہ وہ الٹتا پلٹتا رہتا ہے، کبھی ایک حال میں نہیں ہوتا ہے، کبھی ہاں کبھی نہ، کبھی اچھا کبھی برا، کبھی کریں گے کبھی نہیں کریں گے، دل ایک حال پر نہیں ہوتا، اسی لیے اس کو قلب کہتے ہیں، تقلب کی وجہ سے، پلٹنے کی وجہ سے. یا مقلب القلوب، اے دلوں کو الٹنے پلٹنے والے، ثبت قلبی علی دین، میرے دل کو اپنے دین پر جمائے رکھ. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا، اے اللہ ہدایت دے دینے کے بعد تو نے ہم کو ہدایت دے دی ہے، اب اس کے بعد ہمارے دلوں میں ٹیڑھا پن پیدا نہ فرما. انسان کی معصیت کی وجہ سے اس کے دل میں ٹیڑھا پن اور بگاڑ پیدا ہوتا ہے، گناہ کا اثر دل پر ہوتا ہے، تو نیکی کا بھی ہوتا ہے. جب انسان خیر کا ارادہ کرتا ہے تو دل کو اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے. تو انسان یہاں پر کہہ رہے ہیں، زجاج کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے ان کو توفیق دی ہے، اللہ جس کو چاہے ہدایت دے. اللہ کا قاعدہ کیا ہے؟ جس میں طلب ہوگی اس کو ہم ہدایت دیں گے، وہ یہدی الیہ من اناب. لیکن اللہ تعالیٰ بعض اوقات اپنی قدرت اور غلبہ بتانے کے لیے
ایسے انسان کو بھی ہدایت دیتا ہے جو غلط ارادے سے اسلام کا مطالعہ کرتا ہے. آپ دیکھیں گے کتنے لوگ ہیں جو اسلام کے دشمن تھے, قرآن کو سٹڈی کیا قرآن میں سے مسٹیک نکالنے کے لیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھا آپ کی شخصیت کو داغدار کرنے کے لیے. ہوا کیا؟ اللہ تعالیٰ نے ان کو ہدایت دی. کیوں؟ اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے میں غالب ہوں, میں غالب ہوں, میں جو چاہے کر سکتا ہوں, میں زندہ سے مردہ, مردہ سے زندہ نکالتا ہوں. ایک مردہ دل کو ہدایت دے کے اس میں حیات ایمان کی پیدا کر سکتا ہے. اللہ جو چاہے کرتا ہے, تو جیت نہیں سکتا ہے, میں تجھ پر غالب ہوں. تو اسلام کے خلاف کر رہا ہے, میں اپنی طرف سے ہدایت دوں گا. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو آپ دیکھیے, خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو آپ دیکھیے, اکریمہ رضی اللہ عنہ کو دیکھیے, کتنے صحابہ ہیں قسمیں کھائی تھی ایمان قبول نہیں کر لیے, لڑے مسلمانوں کے خلاف. جنگ احد میں حضرت خالد بن ولید اور حضرت اکریمہ دونوں نے مل کے معاملہ کتنا بگاڑ دیا تھا. مسلمان اس وقت مسلمان نہیں تھے, وہ اس وقت مشرکین کے ساتھ تھے, لڑے اور بہت دلیری سے لڑے. جب تیر انداز اتر آئے پہاڑی پر سے نیچے, مغلوب ہو رہے تھے مشرکین, مسلمان غالب آ رہے تھے, خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت اکریمہ یہ گھوڑوں پر تھے, گھوم کے پہاڑ کے پیچھے سے آگے پھر حملہ کیا اور معاملہ تتر بتر ہو گیا. اس وقت مسلمان نہیں تھے وہ لوگ. ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی جو اسلام کے دشمن تھے. اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے. تو ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے کبھی کسی کو ہدایت دیتا ہے جب اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے کہ اس میں کچھ خیر ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک انسان اسلام کا دشمن ہوتا ہے, ایک انسان صحیح منہج کا دشمن ہوتا ہے, جہالت کی وجہ سے, لا علمی کی وجہ سے, لیکن اس میں بھلائی ہوتی, وہ وفادار ہوتا ہے, جس باطل کو وہ حق سمجھتا ہے اس کے لیے لڑنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے, اس کے اندر بہادری ہوتی ہے, اس کے اندر وفاداری ہوتی ہے, لیکن اس کے پاس علم نہیں ہے اور اس کے پاس بعض اوقات کوئی پہنچتا بھی نہیں. اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے بھی کبھی کسی کو ہدایت دیتا ہے. یہ اللہ کا انتخاب ہوتا ہے, یہ اللہ کی توفیق ہوتی ہے. اللہ کا فیصلہ کائنات میں چلتا ہے اور دلوں پر بھی چلتا ہے. تو کہا کہ وسط ایک تو یہ ہے کہ دلائل سامنے آئیں, معجزات آدمی دیکھے, ساری چیزیں آدمی دیکھے, پھر اس کے بعد اس کے دل میں ایمان محبوب ہو جائے, کتنا پیارا دین ہے. لیکن کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے کسی کے دل کو مائل کرتا ہے, وہ چاہ رہا ہے کہ نہیں مانے لیکن دل میں آتا ہے نہیں یہ صحیح ہے, یہ حق ہے, اس کی نیند خراب ہو جاتی ہے, کیوں انکار کر رہا ہے اس کا, یہ صحیح ہے, یہ اچھا ہے, اسی میں سکون ہے. اس کا دل اس کی طرف مائل ہوتا ہے. کیسے؟ وہ نہیں چاہ رہا ہے, ارادہ نہیں ہے, لیکن پھر بھی دل اس کو مجبور کر رہا ہے نہیں تو اس کو ماننا چاہیے. الا اقسم بالنفس اللوامہ, کبھی اللہ تعالیٰ اس کے دل میں بات پیدا کرتا ہے, اس کا دل کہتا ہے نہیں تجھ کو ماننا چاہیے. کہاں سے آ رہا ہے یہ ماننا نہیں چاہ رہا ہے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے ہدایت دیتا ہے. تو یہ اللہ کی توفیق ہے, اس کو بھی یاد رکھیں. انک لا تهدی من احببت ولکن اللہ یهدی من یشاء وهو اعلم بالمهتدین. اے نبی, آپ جسے پسند کرو اسے ہدایت دے دو, ایسا نہیں ہے, بلکہ اللہ جسے چاہے گا ہدایت دے گا اور وہ خوب جانتا ہے ہدایت کے لائق کون ہے. اے نبی, آپ ہدایت نہیں دے سکتے, اللہ جس کو چاہے گا ہدایت دے گا, ہدایت اللہ کے ہاتھ میں, تو اللہ جس کو چاہے ہدایت دے. تو یہاں پر ایک عقیدے کا بڑا مسئلہ ہم کو سمجھ میں آ رہا ہے, وہ یہ کہ اللہ جس کو چاہتا ہے. ولکن اللہ حبب الیکم الایمان, اللہ نے نسبت اپنی طرف کی ہے. یہ نہیں کہا تم ایمان سے بڑی محبت کرتے ہو, تمہاری نگاہ میں ایمان بہت مزین ہے, نہیں, اللہ نے فعل کی نسبت کس کی طرف کی؟ اپنی طرف. اللہ نے کیا, تمہارا کمال نہیں, تمہارا کمال نہیں ہے, بلکہ یہ اللہ تعالیٰ نے کیا. تو اللہ نے اس کی نسبت اپنی طرف کی ہے. ایک بڑی پیاری دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی, جس سے مزید معلوم ہوتا ہے کہ یہ چیز اللہ کے اختیار میں ہے. عبید ابن رافع ابن رفاع الزرقی اپنے والد سے روایت کرتے ہیں,
کہتے ہیں لما کانا یوم احد وانکفا المشرکون، جب احد کا دن تھا اور مشرکین واپس لوٹ گئے، جنگ ختم ہو گئی. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استو استو حتی اثنی علی ربی عز و جل، ٹھیک تھا کھڑے ہو جاؤ یہاں تک کہ حتی اثنی یا حتی اثنی علی ربی عز و جل، یہاں تک کہ میں اپنے رب پر رب کی ثنا کروں یا میرے رب کی ثنا کی جائے، میرے رب کی تعریف کی جائے. غلبے کے بعد اپنی تعریف نہیں، میں نے کتنا زبردست کام کیا، میری لیڈرشپ نہیں ہوتی تو کچھ بھی نہیں ہوتا، اپنا کمال نہیں. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک، کہا کہ ٹھیک ٹھاک سب کھڑے ہو جاؤ یہاں تک کہ میرے رب کی تعریف بیان کی جائے یا میں اپنے رب کی تعریف بیان کروں. فصاروا خلفه صفوفا، صحابہ آپ کے پیچھے کھڑے ہو گئے صفے بنا کر. فقال اللہم، اب دیکھیں دعا کتنی پیاری ہے، آپ نے کہا اللہم لک الحمد کلہ، اے اللہ تیرے ہی لیے ہے ساری تعریف، میرے لیے نہیں، لڑنے والوں کے لیے نہیں، ساری تعریف تیرے لیے ہے. معلوم ہے کہ مسلمان جب غالب ہوتا ہے، کامیاب ہوتا ہے، تو وہ اپنی تعریف نہیں بلکہ اللہ کی تعریف کرتا ہے. اللہم لک الحمد کلو، اللہم لا قابض لما بسطت، اے اللہ جس کو تو پھیلا دے اس کو کوئی سمیٹنے والا نہیں، لا قابض لما بسطت، جس کے لیے تو وسعت پیدا کر دے اس کے لیے کوئی تنگی پیدا نہیں کر سکتا. ولا نقرب لما بعدت، اور جس کو تو دور کر دے اس کو کوئی قریب نہیں کر سکتا. ولا مباعد لما قربت، اور جسے تو قریب کرے اسے کوئی دور نہیں کر سکتا. ولا معطی لما منعت، اور جس کو تو روک لے اس کو کوئی عطا نہیں کر سکتا، جس سے تو روک لے اس کو کوئی عطا نہیں کر سکتا. ولا مانع لما اعطيت، اور جس کو تو عطا کرے اس سے کوئی روک نہیں سکتا، جسے تو روک لے اس کو کوئی دے نہیں سکتا، اور جس کو تو عطا کرے اس سے کوئی روک نہیں سکتا. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك، اے اللہ پھیلا دے ہم پر، ہم پر پھیلا دے اپنی برکات کو، اپنی رحمت کو، اپنے فضل کو، اپنے رزق کو. اے اللہ ہم پر اپنی برکات، اپنی رحمت، اپنا فضل اور اپنا رزق پھیلا دے. اللہم انی اسألک النعیم المقیم الذی لا یحول ولا یزول، اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں، مطالبہ کرتا ہوں، مانگتا ہوں، النعیم المقیم، ایسی نعمت جو ہمیشہ باقی رہنے والی ہے، الذی لا یحول ولا یزول، ایسی نعمت جو بدلتی نہیں اور جو زائل نہیں ہوتی ہے، ہٹتی نہیں. اللہم انی اسألک النعیم یوم العیلۃ، اے اللہ میں تجھ سے اس نعمت کا سوال کرتا ہوں، کون سے دن، یوم العیلۃ، محتاجی کے دن تجھ سے نعمت کا سوال کرتا ہوں. والامن یوم الحرب، اور جنگ کے دن میں تجھ سے امن مانگتا ہوں. اللہم عائدا بک من سوء ما اعطیتنا، اے اللہ تجھ سے پناہ طلب کرتے ہوئے، من سوء ما اعطیتنا، جو کچھ تم نے ہم کو عطا کیا ہے اس کی برائی، اس کے وبال سے میں تیری پناہ مانگتا ہوں. وشر ما منعت منا، اور جو تم جس چیز کو تم نے ہم سے روک رکھا ہے، میں اس کے شر سے تیری پناہ مانگتا ہوں. اس کو روکے ہی رکھ، اس چیز کو جو تم نے ہم سے روک رکھا ہے اس کے شر سے تیری پناہ مانگتا ہوں. اللہم حبب الینا الایمان، اے اللہ ایمان کو ہمارے نزدیک محبوب بنا دے، ایمان کی محبت ہمارے دلوں میں ڈال دے. وَزَيِّنْهُ فِي قُلُوبِنَا، اور ہمارے دلوں میں ایمان کو خوبصورت بنا دے، ہمارے دلوں میں ایمان کو مزین کر دے.
وَكَرِّهْ إِلَيْنَا الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ، اور اے اللہ ہماری نگاہوں میں، ہمارے دلوں میں، ہمارے سامنے کفر اور فسوق اور عصیان کو ناپسندیدہ بنا دے۔ ہمارے نزدیک کر رہا کا مطلب ہوتا ہے ناپسندیدہ بنانا، کفر کو، فسوق کو، عصیان کو ہمارے نزدیک سخت ناپسندیدہ بنا دے۔ وَجَعَلْنَا مِنَ الرَّاشِدِينَ، اے اللہ ہم کو ہدایت یافتہ لوگوں میں سے بنا دے۔ اللہم توفنا مسلمین، اے اللہ ہم کو مسلمان بنا کر زندگی موت دے، اے اللہ ہم کو مسلمان کی موت دے۔ وَأَحْيِنَا مُسْلِمِينَ، اور ہم کو مسلمان ہی زندہ رکھ، مسلمان بن کر مرنے اور مسلمان ہی جینے کی توفیق دے۔ وَأَلْحِقْنَا بِالصَّالِحِينَ، اے اللہ ہمارا انجام صالحین کے ساتھ کر، ہم کو صالحین میں شامل کر دے۔ الحقنا کا مطلب ہوتا ہے جوڑ دینا، اے اللہ ہم کو صالحین میں جوڑ دے، انہی کے ساتھ ہم کو کر دے۔ غیر خزایا ولا مفتونین، اے اللہ ذلیل ہونے یا فتنے میں مبتلا ہونے سے ہماری حفاظت فرما، صالحین کے ساتھ ہم کو کر دے ایسا اس طرح سے کہ ہم نہ ذلیل ہوں نہ فتنے میں مبتلا ہوں۔ اللہم قاتل الکفرہ، اے اللہ کفر کرنے والوں سے تو جنگ کر، ان کو تباہ کر۔ الذین یصدون عن سبیلک، جو لوگوں کو تیری راہ سے روکتے ہیں۔ ویکذبون رسلک، اور تیرے رسولوں کا انکار کرتے ہیں، ان کو جھٹلاتے ہیں۔ وجعل علیہم رجزا وعذابا، اور تیری طرف سے ان پر رجز، رجز گندگی کو کہتے ہیں، پلید کو کہتے ہیں، تیری طرف سے ان پر گندگی اور عذاب ڈال۔ اللہم قاتل الکفرۃ الذین اوت الکتاب الہ الحق، اے سچے معبود، اے اللہ کفر کرنے والے، وہ کفر کرنے والے جنہیں کتاب دی گئی، تو ان کو بھی تباہ کر، ان سے بھی تو جنگ کر، انہیں برباد کر۔ امام احمد اور امام البخاری نے الادب المفرد اور امام الحاکم نے المستدرک میں اس کو روایت کیا، اور یہ روایت صحیح ہے۔ بہت پیاری دعا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا بہت کے وقت میں مانگی تھی۔ یہ معروف روایت نہیں ہے، لیکن آپ دیکھیں کتنی بڑی اور کتنی پیاری دعا اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے۔ اس میں ایک بات جو اصل استدلال جس سے ہے وہ یہ کہ آپ نے اللہ سے دعا مانگی، کیا؟ اللہم حبب الینا الایمان وزینہ فی قلوبنا، اے اللہ ایمان کو ہمارے نزدیک محبوب بنا دے۔ معلوم ہوا کہ یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، دل میں ایمان کی محبت کا آنا اور دل میں ایمان پسندیدہ چیز ہونا، مزین ہونا، یہ اللہ کی طرف سے، اللہ کی توفیق کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ، اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف اس کی نسبت کی، اللہ نے ایسا کیا ہے، اس میں تمہارا کوئی کمال نہیں، اللہ نے ایسا کیا ہے۔ اس تعلق سے حَبَّبَ أَوْ زَيَّنَ دو لفظ استعمال ہوئے ہیں، ایک ایمان کی محبت، اللہ نے ایمان کو تمہارے نزدیک محبوب بنا دیا، محبوب، اور دوسرے زینت ایمان کی تمہارے دلوں میں پیدا کر دی، یعنی تم ایمان کو دیکھتے ہو تو وہ تم کو اچھا دکھائی دیتا ہے، مزین کرنا، محبوب بنانا اور مزین کرنا، دو الگ لفظ کیوں اور ان میں کیا مناسبت ہے؟ شیخ محمد ابن صالح ابن عثیمین فرماتے ہیں اذا زین الشیء المحبوب للانسان فانه یستمر علیہ ویثبت علیہ، ایک چیز جو انسان کو پسند ہوتی ہے، وہ خوبصورت بھی ہو، مزین بھی ہو، تو اس چیز پر انسان باقی رہتا ہے اور ثابت قدم رہتا ہے کہ محبوب بھی کر دیا اور مزین بھی کر دیا، دل میں اس کی محبت بھی ہے اور وہ خوشنما بھی ہے، دونوں چیز۔ آپ دیکھیے بعض اوقات اولاد خوبصورت نہیں ہوتی اور محبت ہوتی ہے، محبوب بھی ہے اور اس کو دیکھتے ہی دل کے اندر اس کی خوبصورتی کا احساس پیدا ہوتا ہے، کیا زبردست چیز ہے، پسند بھی ہے، محبت بھی اس سے ہے،
لیکن محبت کے ساتھ ساتھ یہ نہیں کہ ٹھیک ہے محبت ہے لیکن اس میں عیب ہے، نہیں، اس میں کوئی عیب نہیں ہے، وہ کیسا ہے، وہ زینت والا ہے اور محبوب بھی ہے. یہ دونوں چیزیں یہاں پر بیان کی گئی کہ جب ایک محبوب چیز جس سے محبت ہوتی ہے اس میں زینت بھی ہو تو انسان اس پر زیادہ ثابت قدم رہتا ہے. تو یہ حکمت یہاں پر بیان کی ہے. تو یہاں پر پہلی بات اس آیت میں بیان کی گئی، ولكن الله حبب اليكم الايمان وزينه في قلوبكم. معلوم ہے کہ کسی چیز کی زینت کا احساس انسان کے دل میں ہوتا ہے. کسی چیز کو انسان دیکھتا ہے، کسی چیز کے بارے میں سوچتا ہے اور پھر دل میں اس کی محبت اور اس کی زینت کا احساس ہوتا ہے تو پھر دل میں اس میں ثبات ہوتا ہے. نمبر دو، یہاں پر اللہ نے اپنی طرف نسبت کی کہ اللہ نے تمہارے نزدیک اس کو محبوب بنایا. اب آگے بڑھتے ہیں، وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ. اور اللہ تعالی نے ناپسندیدہ بنا دیا کس کو؟ تمہارے نزدیک. تین چیزوں کو، نمبر ایک کفر کو، نمبر دو فسوق کو، نمبر تین عصیان. تین چیزیں اللہ تعالی نے تمہارے نزدیک سخت ناپسندیدہ بنا دی ہے. کراہت کے معنی ہوتے ہیں ناپسندیدگی، ڈس لائک. اللہ نے ایسا کر دیا کہ تمہارے دلوں میں کفر کے لیے نفرت ہے، فسوق کے لیے بھی اور عصیان کے لیے بھی. تم کفر اور گناہوں کو پسند نہیں کرتے. معلوم کہ ایمان کا کمال یہ ہے کہ انسان کے دل میں کفر اور گناہوں کی نفرت ہو. کفر اور گناہ کی تمام قسموں کے لیے انسان کے دل میں نفرت کا ہونا یہ اس کے ایمان کی صحت کی علامت ہے. لیکن ان چیزوں کا محبوب ہونا، کفر کا محبوب ہونا اسلام ہی سے خارج کرتا ہے، اور گناہوں کا محبوب ہونا، اس کی رغبت دل میں ہونا یہ انسان کے لیے مزید بربادی کا دروازہ کھولتا ہے. ہاں ایک انسان کو کسی چیز سے رغبت ہو طبعی، لیکن وہ علم کی بنیاد پر اس سے نفرت کرے تو یہ اس کے لیے مجاہدہ ہے اور اس سے وہ کافر نہیں ہوتا ہے، اس سے وہ گناہگار بھی نہیں ہوتا ہے. جیسے مثلا ایک آدمی شرابی تھا، شراب چھوڑ دی اس نے، دل واپس سے چاہتا ہے کہ شراب پیے لیکن علم بتا رہا ہے نہیں کرنا چاہیے، وہ آدمی اس وجہ سے رکتا ہے، اپنے دل سے کہتا ہے نہیں پینا ہے شراب، اور نفس اس کا تقاضا کر رہا ہے چل شراب پیئیں گے، لیکن کہہ رہا نہیں. ان النفس لأمارة بالسوء، آدمی کا نفس اس کو بری بات کی تلقین کرتا ہے، اندر سے نفس چاہ رہا ہے، لذت اس کی کھینچ رہی ہے اپنی طرف، رشوت کی، زنا کی اور برائیوں کی، جو بھی مال کی اور اس طرح کی جتنی بھی لذتیں ہیں اپنی طرف وہ چیز کھینچ رہی ہے گناہ، لیکن آدمی اپنے علم کی بنیاد پر کہے کہ نہیں وہ غلط ہے میں نہیں کروں گا، تو اس میں بلکہ یہ خود ایک تقویٰ ہے، یہ مخالفت کرنا یہ خود دین ہے. ولیکن لیکن کمال کیا ہے؟ کمال یہ ہے کہ انسان کو کفر اور گناہوں سے سخت نفرت ہو، یہ انسان کے ایمان کا کمال ہے، یہ اللہ کی طرف سے آتا ہے، دھیرے دھیرے آتا ہے. وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ. اللہ تعالیٰ نے کفر اور فسوق اور عصیان کو تمہارے نزدیک ناپسندیدہ بنا دیا. ابن کثیر کہتے ہیں وَهَذَا تَدْرِيجٌ لِكَمَالِ النِّعْمَةِ. یہ کیا ہے؟ یہ سٹیپ بائی سٹیپ اللہ تعالیٰ اپنی نعمت کے کمال کو بیان کر رہا ہے. اب دیکھیں کتنی پیارے طریقے سے اللہ نے بیان کیا، ولكن الله حبب اليكم الايمان وزينه في قلوبكم. اللہ نے پہلے کیا کہا؟ اللہ نے ایمان کی محبت تمہارے دلوں میں ڈال دی اور تمہاری نگاہوں میں ایمان کو خوشنما کر دیا تمہارے دلوں میں. ایک نمبر ایک پہلی سٹیپ کیا ہے؟ خیر تمہارے نزدیک پسندیدہ ہے، ایمان تمہارے نزدیک اللہ نے پسندیدہ کر دیا. ایمان کا بالعکس کیا ہے؟ اپوزٹ، کفر. اور کفر کی شاخیں ہیں گناہ، نہ صرف اصل
بلکہ فرع، نہ صرف اصل جڑ بلکہ شاخیں، جڑ کفر ہے، اس کی شاخیں کیا ہیں؟ گناہ. نہ صرف اللہ تعالیٰ نے کفر کو تمہارے نزدیک ناپسندیدہ بنا دیا بلکہ فسوق اور عصیان کو بھی تمہارے نزدیک ناپسندیدہ بنا دیا. یہ دونوں اپوزٹ ہیں، پسند ناپسند. ایمان ایک طرف ہے، کفر اور گناہ دوسری طرف ہے. ایمان اور طاعت ایک طرف ہے، ایمان اور فرما برداری ایک طرف ہے. آگے میں اس پر آؤں گا کہ ہاں فرما برداری کا ذکر کیوں نہیں آیا، صرف ایمان کیوں؟ لیکن اس کے بالمقابل کیا ہو رہا ہے؟ کفر اور نافرمانی آ رہا ہے، اور یہاں پر صرف ایمان آ رہا ہے، فرما برداری نہیں آ رہا ہے. تو ایک طرف ایمان کی محبت اور دوسری طرف کفر کی نفرت، گناہوں کی نفرت. کہتے ہیں یہ کمال نعمت کا سٹیپ بائی سٹیپ ذکر ہو رہا ہے. پہلے خیر کو ذکر کیا، پھر شر کو. ایمان کی محبت دل میں آئی، اس کے بعد دوسری چیز بیان کی جا رہی ہے، کفر کی نفرت اور گناہوں کی نفرت بھی اللہ نے دل میں ڈال دی. اس طرح سے اللہ نے اپنی نعمت تم پر تمام کر دی. یہ کمال نعمت ہے اللہ کا. اس تعلق سے یہاں پر دو چیزیں بیان کی گئی. کیا کہا گیا؟ اس کو تقسیم کر دیتے ہیں ہم لوگ. ایک طرف اللہ نے بیان کیا کفر. کفر کے معنی کیا ہے؟ انکار، ڈینائل، ریجیکشن. صاف انکار کر دیا آدمی اسلام کا، اسلام سے باہر. لیکن دوسری صورت کیا ہے؟ الفسوق اور العصیان. یہ گناہ ہے، اور یہ گناہ کی دو قسمیں ہیں. اس کے بارے میں علماء کے مختلف اقوال ہیں. آئیے دیکھتے ہیں فسوق اور عصیان میں کیا فرق ہے. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ابن قیم کے بارے میں اکثر لوگ نام میں گڑبڑ کرتے ہیں. دو لوگ ہیں، ان کو یاد رکھیے، یہ علمی بات ہے اس لیے بتا رہا ہوں ضمناً. ایک ہیں ابن قیم الجوزیہ، اور دوسرے ہیں ابن الجوزی. یہ جوزیہ اور جوزی کی وجہ سے گڑبڑ ہوتی ہے. ابن قیم الگ ہیں، ابن الجوزی الگ ہیں. ابن قیم الجوزیہ ان کو ابن القیم بھی کہتے ہیں، شارٹ مختصر نام ابن القیم. یہ ابن تیمیہ رحمتہ اللہ علیہ کے شاگرد ہیں، اور ابن الجوزی ان سے پرانے ہیں. ابن الجوزی الگ ہیں، اور ابن قیم الجوزیہ یہ الگ ہے، یا ان کا نام ان کو ابن القیم بھی کہتے ہیں. تو یہ دونوں الگ الگ ہیں. ابن الجوزی جن کی مشہور کتاب ہے تلبیس ابلیس، یا سید الخاطر، یا اور ایک کتاب ان کی مشہور ہے تفسیر میں، تو زاد المسیر، اور بھی ان کی مختلف کتابیں ہیں. اور ابن القیم جو ہیں یہ دوسرے، الفوائد ان کی کتاب ہے، اور زاد المعاد مشہور ترین کتاب ابن القیم کی ہے، اور اس کے علاوہ بھی بہت ساری کتابیں ان کی ہیں. تو یاد رکھیں. تو ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فالفسق اخص بارتکاب النہی. فسق اور فسق جو ہے یہ خاص ہے منع کی ہوئی چیز کا ارتکاب کرنے سے. اور والمعصیت اخص بمخالفت الامر، اور معصیت امر کی مخالفت کے لیے خاص ہے. جو بات میں کہہ رہا ہوں اس کو یاد رکھیں. کہتے ہیں فسق کا تعلق منع کی ہوئی چیز کے ارتکاب سے، جس کو منع کیا وہ کرنا فسق ہے. معصیت کیا ہے؟ جس کا حکم دیا گیا تھا وہ نہیں کیا، کرنے کا نہیں کرنے کا کام کیا، اور کرنے کا کام نہیں کیا. تو فسق اس کے ساتھ ہے جو منع ہے، معصیت اس کے ساتھ ہے جو کرنا تھا. ويطلق كل واحد منهما على صاحبه. ہاں کبھی معصیت فسق کی جگہ بھی آ جاتا ہے، اور کبھی فسق معصیت کی جگہ بھی آ جاتا ہے، کبھی ایک دوسرے کے لیے استعمال ہو جاتا ہے. جیسے ابلیس کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا سجدہ کرنے کا، اس نے نہیں کیا. اللہ نے فرمایا وَفَسَّقَ عَنْ عَمْلِ رَبِّهِ،
رب کے حکم سے وہ باہر نکل گیا. فسق کے معنی عربی زبان میں خروج کے ہیں, خروج باہر نکلنا, اللہ کے حکم سے باہر نکلنا یا اللہ کی قائم کی ہوئی حدوں سے باہر نکلنا, اس کو کیا کہتے ہیں؟ فسق. تو عموماً فسق کا استعمال ممنوعات کے ارتکاب کے لیے ہوتا ہے, اور معصیت کا استعمال مأمورات کے ترک کرنے کے لیے ہوتا ہے, لیکن کبھی ایک دوسرے کی جگہ بھی استعمال ہو جاتے ہیں. کہتے ہیں فہذا عند الافرار, یہ عموماً وہاں ہوتا ہے جہاں اکیلے ان کا تذکرہ ہو, لیکن فاذا اقترنا, جب ایک ساتھ دونوں آ جائیں, کان احدہما لمخالفۃ الامر والآخر لمخالفۃ النہی. سمجھ لیں اس بات کو, تو تفصیل سے سمجھانا پڑے گا تب جا کے بات سمجھ میں آئے. بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں جو الگ الگ استعمال ہوں تو ایک دوسرے کی جگہ استعمال ہو سکتی ہیں. گھبرائیں نہیں, میں سمجھا رہا ہوں. بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں, دو لفظ ہیں الگ الگ, دو میں سے ایک آ جائے تو اس میں دوسرا بھی مراد ہوتا ہے, لیکن دونوں ساتھ میں آ جائیں تو دونوں کے خاص معنی ہوتے ہیں. اس کی ایک مثال میں دیتا ہوں. مسلم اور مومن, آپ دیکھیں گے کئی جگہوں پر تعریف ہوتی ہے, مسلمان وہ ہے جو ایسا اور ایسا کرے, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده. تو مسلم کا لفظ جو ہے بعض اوقات استعمال ہوتا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ ہاں یہ مسلم ہے, مومن نہیں, بلکہ اس میں مومن اپنے آپ آ جاتا ہے کہ مسلمان کی وقال اننی من المسلمین, یہ نہیں کہا جائے گا ہاں یہ مسلم ہے مومن نہیں ہے, بلکہ اس میں مومن بھی شامل ہوتا ہے. یا حدیث میں آتا ہے کہ مومن وہ ہے جو ایسا ایسا کرے, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا ہے کہ وہ مسلم نہیں, کہ جب مسلم کا لفظ تاریخ میں آئے گا تو اس سے مراد مسلم اور مومن دونوں ہوں گے. مومن کا لفظ جب تاریخ کے لیے آئے گا اس سے مراد مومن بھی مسلم بھی دونوں ہوں گے, کہ ایک مسلمان مومن بھی ہوتا ہے اور مسلم بھی ہوتا ہے. لیکن جب ایک ہی جگہ پر دونوں ساتھ میں آ جائیں, ایک آیت میں یا ایک حدیث میں مسلم اور مومن دونوں آ جائیں, تو دونوں کے معنی پھر الگ الگ ہوتے ہیں. مومن کا مطلب ایمان لانے والا ہوتا ہے, اور مسلم کا مطلب عملاً فرما برداری کرنے والا ہوتا ہے. اس کا تعلق ایمان سے ہوتا ہے اور اس کا تعلق عمل سے ہوتا ہے, لیکن دونوں ایک دوسرے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. وہ مسلمان ہے مومن ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے. تو کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک لفظ الگ سے آ جائے تو دوسرا انکلوڈ اپنے آپ ہو جاتا ہے, لیکن دونوں جب ایک ساتھ جمع ہو جائیں, ایک ہی آیت حدیث میں آ جائیں, تو دونوں کا اپنا اپنا معنی خاص ہوتا ہے. یہاں پر ویسی بات آ رہی ہے کہ فسق اور معصیت, جب الگ الگ کسی فسق آ جائے لفظ, اس میں معصیت اپنے آپ آ جاتی ہے. معصیت کا لفظ آ جائے اس میں فسق اپنے آپ آ جاتا ہے. لیکن جیسا کہ یہاں اس آیت میں ہے, وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ والفسوق والعصيان, اللہ تعالیٰ نے کفر کو اور فسوق کو یعنی فسق کو اور عصیان کو یعنی معصیت کو تمہارے نزدیک ناپسندیدہ کر دیا. تو اللہ نے تین چیزیں بیان کی ہیں. ظاہر بات ہے یہاں پر دونوں الگ الگ بیان کیے گئے ہیں, بے وجہ آدمی ڈبل کیوں ذکر کرے, اللہ تعالیٰ کیوں ذکر کرے, اس کی خاص معنی یہاں مراد ہے. اور کہتے ہیں فَإِذَا اقْتَرَنَا كَانَ أَحَدُهُمَا لِمُخَالِفَةِ الْأَمْرِ, ان میں سے ایک کے معنی حکم کی خلاف ورزی ہے اور دوسرے کے معنی منع کی ہوئی چیز میں پڑنا ہے. تو دونوں چیزوں کو اللہ نے ناپسند. اب دیکھیے قرآن میں اللہ نے کیا فرمایا, وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا
نہاکم عنہ فانتہوا, جو کچھ رسول تم کو دے اسے لے لو, یعنی جو حکم دے, جو طریقہ کار بتائے, جو عقیدہ دے اسے لے لو, حکم پورا کرو, چھوڑو مت, مخالفت مت کرو, اور جس چیز سے آپ منع کر دیں اس سے رک جاؤ. تو دو چیزیں ہیں, کرنے کا کام کرنا, نہیں کرنے کا کام نہیں کرنا. تو کرنے کا کام جسے اللہ نے فرشتوں کے بارے میں بتایا, لا يعصون اللہ ما امرهم, تو یہاں پر آپ دیکھیے کہ فرشتوں کے بارے میں اللہ نے کیا کہا, لا يعصون اللہ ما امرهم, تو امر کے ساتھ معصیت کو چھوڑا ہے. لا يعصون اللہ ما امرهم, اللہ جو حکم دے دے اس کی معصیت وہ نہیں کرتے, نافرمانی نہیں کرتے. تو یہاں حکم کے ساتھ آ رہا ہے. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ایک جگہ فرمایا, ولا يضار كاتب ولا شهيد, جائیداد کے معاملات جب ہو رہے ہوں, طے وصیت جب لکھی جا رہی ہو, ولا يضار كاتب ولا شهيد, کاتب لکھنے والا, شہید گواہ, نہ لکھنے والے کو کوئی نقصان پہنچائے, تکلیف پہنچائے, نہ گواہ دادا گیری کر کے, مار پیٹ کر کے ان کی بات بدلنے کی کوشش کی جائے, دھمکی دی جائے, نہیں. لکھا پڑھی کے معاملات میں لکھنے والے کو اور گواہ کو کسی قسم کی کوئی تکلیف اور نقصان نہ پہنچایا جائے. تو یہاں منع کیا جا رہا ہے, ایک برائی سے منع کیا جا رہا ہے. تو کیا فرمایا اس کے بعد, وَإِن تَفْعَلُوا, اور اگر تم ایسا کرو گے یعنی نقصان پہنچاؤ گے, فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ, تو یہ تمہاری طرف سے فسق ہوگا. تو فسق کا لفظ کس چیز کے ساتھ آ رہا, لا مت کرو ایسا, ایسا مت کرو اللہ نے کہا. تو منع کی ہوئی چیز کو کرنا فسق ہوتا ہے, اور حکم کو توڑنا, کرنے کے کام کو چھوڑنا, یہ کیا ہوتا ہے, عصیان ہوتا ہے, عصا. تو اس طرح سے یہ فرق, اس میں ایک باریک فرق ہے. جب دونوں ساتھ میں ذکر ہوں تو اپنے اپنے معنی پر ہوتے ہیں, لیکن اگر دو میں سے ایک دوسرے کی جگہ آ جائیں تو وہ انکلوسیو ہوتا ہے, دوسرا معنی بھی اس میں شامل ہوتا ہے. جیسے کہ وہ نہیں مانا, ہمارے ہاں بھی جب کہا جاتا ہے میں نے منع کیا لیکن وہ نہیں مانا, نہیں مانا ہم ایسے بھی کرتے ہیں, اور کہتے ہیں میں نے بہت کہا اس کو کرنے کو لیکن وہ نہیں مانا. تو نہیں مانا کا مطلب امر کے لیے بھی ہمارے استعمال ہوتا ہے اور نہیں کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے, لیکن بعض اوقات اس کے لیے اپنے اپنے معنی ہوتے ہیں, میننگ ہوتے ہیں جو اپنی جگہ پر ہوتے ہیں. تو کبھی ایک لفظ دونوں کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے. تو بہرحال یہ باجی کے معنی علماء نے اس کے ذکر کیے. بعض علماء نے کہا ہے اس آیت میں فسق, آگے ہم ایک دوسری بات دیکھتے ہیں, اس کے بعد انشاءاللہ ہم اس بات پر آئیں گے. یہ ایک بات ہماری سمجھ میں آئی, فسق اور عصیان کے معنی کیا ہے, اور یہ مقیم نے تفصیلی طور پر بیان کیا, اور قرآن کی آیتیں بھی اس کی سپورٹ میں ذکر کی ہے. ابن تیمیہ رحمتہ اللہ علیہ نے یہاں پر ایک بہت بڑی بات کی, سوال یہاں پر کیا ہے اس کا جواب ہم تلاش کریں گے. سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا, ولکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم, اللہ تعالیٰ نے ایمان کو تمہارے نزدیک محبوب کر دیا اور تمہارے دلوں میں اس کو مزین کر دیا. تو یہاں پر اللہ نے صرف ایمان کا ذکر کیا, اعمال کا نہیں. لیکن جب کفر کا اللہ نے ذکر کیا, وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان, تو کفر کے ساتھ ساتھ فسق اور عصیان, حکم توڑنا, نافرمانی کرنا, ان کو بھی ذکر کیا. اس میں کیا حکمت ہے, یہاں پر اعمال کو کیوں ذکر نہیں کیا ایمان کے ساتھ, نماز, زکات, روزہ, حج اور اس طرح کی کئی نیکیاں ہیں, فرما برداری کرنا, نیک اعمال کرنا, ایمان کے ساتھ نیک اعمال کو ذکر نہیں کیا. لیکن کفر کے ساتھ گناہوں کو اللہ نے ذکر کیا کہ ان کو اللہ نے تمہارے نزدیک ناپسندیدہ قرار دیا, تمہاری نگاہوں میں ان کو ناپسندیدہ کیا,
اللہ نے یہاں تفصیل بیان کی وہاں تفصیل بیان کیوں نہیں کی؟ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بہت عمدہ بات یہاں پر کہی اور ایک اصول یہاں پر عقیدے کا بیان کیا ہے. دیکھیے بعض آیات میں اتنی ساری چیزیں ہوتی ہیں کہ جتنا آپ گہرائی میں جائیں گے اتنا آپ کو ایک چیز دو چیزوں کا احساس آپ کو ہوگا. ایک, قرآن کتنی جامع کتاب ہے, اور جو ہمارا یہ جو تفسیر کا کورس ہے اس کا مقصد بھی یہ ہے کہ واقعی ہم کو لگے ہاں قرآن قرآن ہے, واقعی قرآن قرآن ہے. سرسری پڑھنے والے ہم نہ بنے بلکہ واقعی قرآن کی عظمت کا احساس ہم کو. تو جتنا گہرائی میں آدمی جاتا ہے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ نے ایک ایک لفظ بیان کیا ہے اس کے پیچھے ایک بہت بڑی حکمت ہے. آیات کا نظم, اس کی بلاغت, الفاظ کا انتخاب, ترتیب, ہر چیز اپنی جگہ ہے. واقعی کتاب کتاب ہے. دو, یہ محسوس ہوتا ہے کہ علماء کتنی ضروری ہیں, کیونکہ ہم کو تو نہیں سمجھائے, ہم نے غور نہیں کیا اس کے اوپر, ہم تو ویسے ہی گزر جاتے, لیکن علماء نے اس میں غور کیا اور اللہ کی توفیق سے اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں علم کو اور بڑھایا اور انہوں نے کتنی گہرائی کے ساتھ قرآن کے معنی ہمارے سامنے رکھے. اگر علماء نہیں ہوتے تو ہم نہیں سمجھتے. تو جو اللہ نے کہا یؤتی الحکمت من یشاء, جس کو اللہ چاہتا ہے حکمت دیتا ہے, جسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین, اللہ جس کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے اس کو دین کی گہری سمجھ دیتا ہے. تو علماء کتنی بڑی نعمت ہے امت کے لیے. لہذا تفاسیر پڑھنا چاہیے. بہت سارے لوگ جو آج کل انٹرنیٹ پر یہاں وہاں تفسیریں کرنے لگے ہوئے ہیں وہ علماء سے واقعی استفادہ نہیں کرتے ہیں, علماء کے اقوال ذکر نہیں کرتے ہیں, اپنے فلسفے کو ذکر کرتے ہیں, بعض اوقات غلط معنی بیان کرتے ہیں. ان سے آدمی کو دور رہنا چاہیے, بلکہ سلف کی تفسیر کی طرف رجوع کرنا چاہیے, اس لیے کہ اسی میں خیر ہے, اسی میں بھلائی ہماری ہے. یہ نہیں کہ عقل سے آدمی کچھ بھی تفسیر قرآن کی کرنا شروع کرے. تو لہذا ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ یہاں پر فرماتے ہیں قال محمد ابن نصر المروزی, محمد ابن نصر مروزی رحم اللہ فرماتے ہیں لما كانت المعاصی بعضها كفر وبعضها ليس بكفر. معاصی گناہ نہ ماننا, بعض کفر ہیں اور بعض کفر نہیں بھی ہیں. بعض معاصی کفر ہوتے ہیں, اللہ کے ساتھ شرک کرنا کیا گناہ نہیں ہے؟ توحید پر نہیں چلنا گناہ ہے. معاصی بعض کفر ہیں, بعض کفر نہیں, جسے اللہ نے فرمایا فعصا فرعون الرسول, فرعون نے رسول کی نافرمانی کی. تو فرعون کی نافرمانی کیا تھی؟ کفر تھی. موسیٰ علیہ السلام رب العالمین کے رسول بن کے فرعون کے پاس گئے اور فرعون کو توحید کی دعوت دی. قال فرعون وما رب العالمین, فرعون نے پوچھا یہ رب العالمین کیا چیز ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے بتایا رب العالمین کون ہے, انا رسول ربک, ہم تیرے رب کی طرف سے دونوں رسول بن کے آئے ہیں, رسول ربک. تو انہوں نے توحید کی دعوت دی فرعون کو. فرعون کہتا تھا انا ربکم الاعلی, میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں. تو معصیت کبھی کفر بھی ہوتی ہے کہ فرعون نے توحید ہی کو ماننے سے انکار کر دیا جو کہ اصل حکم ہے. وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه, تمہارے رب نے حکم دے دیا ہے, قضى امر ووصى, تو اللہ کا حکم ہے توحید, وَاعْبُدُ اللَّهِ, اللہ کی عبادت کرو, اللہ کا حکم ہے. فرعون نے اللہ کی عبادت کرنے سے انکار کر دیا ہے. تو کبھی معصیت کفر بھی ہوتی ہے اور کبھی نہیں بھی ہوتی ہے کہ ایک آدمی ایسا کام نہ کرے جو کرنا چاہیے, اس کو انصاف نہ کرے آدمی. تو لما كانت المعاصی بعضها کفر وبعضها ليس بكفر ففرق بينها فجعلها ثلاثة انواع, اللہ تعالیٰ نے گناہوں میں فرق کر دیا.
اس آیت میں اللہ تعالی نے گناہوں کو، معاصی کو تین قسموں میں تقسیم کر دیا، نوع منہا کفر، ونوع منہا فسوق ولیس بکفر، ونوع عصیان ولیس بکفر ولا فسوق. کہتے ایک قسم تو وہ ہے جو کفر ہے، دوسری قسم فسوق ہے وہ کفر نہیں، اور تیسری قسم عصیان ہے جو کفر بھی نہیں اور معاصی جو فسوق بھی نہیں. واخبر انه کرہا کلہا الی المؤمنین، اور اللہ تعالی نے فرمایا، یہاں پر بتایا کہ ان تینوں چیزوں کو اللہ تعالی نے مومنین کی نگاہوں میں ناپسندیدہ بنا دیا، تینوں چیزیں کفر، فسوق اور عصیان. ولما، اب دیکھیے غور کیجیے، ولما کانت الطاعات کلها داخلۃ فی الایمان. لیکن بات یہ ہے کہ فرما برداری، طاعات، اللہ کے حکم کا ماننا، فرما برداری کرنا، سب کا سب ایمان میں داخل ہے. ولیس فیہا شیء خارج عنہ، اور کوئی فرما برداری ایمان سے باہر نہیں ہے. لم یفرق بینہا، تو اللہ تعالیٰ نے اس میں فرق کیا نہیں کیا، بلکہ ساری فرما برداری کو، پورے دین کو ایمان میں ڈال دیا. فیقول، اور اللہ نے فرمایا، حبب الیکم الایمان والفرائض وسائر الطاعات. تو اللہ نے بتلایا کہ اللہ نے ایمان، فرائض اور ساری فرما برداری، ساری خیر، ساری نیکیاں، سب کو کیا کر دیا؟ ایمان میں داخل کر دیا، اور ایمان کو تمہارے نزدیک محبوب کر دیا. بل اجمل ذلک فقال حبب الیکم الایمان. اللہ تعالی نے اجمال یہاں پر اختیار کیا، تفصیل نہیں. گناہوں کے سلسلے میں تفصیل سے کہا کفر، فسوق، عصیان، لیکن ایمان کے بارے میں تفصیل بیان نہیں کی کہ ایمان، فرما برداری، فرائض، نوافل، نہیں. ایمان کیوں؟ ساری فرما برداریاں، ساری نیکیاں ایمان کا حصہ ہے، سب کا سب ایمان کا حصہ ہے، سب ایمان میں داخل ہیں. تو یہاں ایک بات یہ معلوم ہوئی، اس آیت سے یہ بھی دلیل ملی کہ اعمال ایمان میں داخل ہیں، اس کو یاد رکھیے. اہل السنہ والجماعہ کا اعتقاد یہ ہے کہ ایمان تین چیزوں کا نام ہے، ایمان تین چیزوں کا نام ہے، یا تین چیزیں ہیں جو ایمان میں داخل ہیں. نمبر ایک، عقیدہ، قول اور عمل. عقیدہ بھی ایمان میں ہے، قول بھی ایمان میں ہے، اور عمل بھی ایمان میں ہے. اس کو کسی اور درس میں انشاءاللہ ہم تفصیل سے دیکھیں گے، ایمان سے متعلق جب بحث ہم کریں گے، گفتگو اس میں ہوگی. لیکن یہ بات یاد رکھیں، عقیدہ، قول اور عمل، یہ سب کا سب ایمان میں داخل. آپ کہیں گے کوئی دلیل ہے کیا اس کی؟ بہت ساری دلیلیں ہیں، ایک دلیل آپ کو دیتا ہوں جس سے آپ کی سمجھ میں آئے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، الایمان، الایمان بدع وسبعون شعبہ وافضلها قول لا الہ الا اللہ وادناها اماطة الاذى عن الطريق والحياء شعبة من الإيمان. امام مسلم اور بخاری دونوں نے اس کو روایت کیا، لیکن امام البخاری کے ہاں بدعون وستون ہے. بہرحال یہ بخاری مسلم کی حدیث ہے. کیا فرمایا؟ ایمان کی شاخیں ہیں کتنی؟ ستر اور اس سے کچھ زیادہ. ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، ان میں سب سے افضل کیا ہے؟ قول لا الہ الا اللہ. ان میں سب سے افضل شاخ یہ ہے کہ آدمی لا الہ الا اللہ اپنی زبان سے کہے، قول. معلوم ہے کہ یہاں پر قول بھی ایمان میں داخل ہے. وہ ادناہا،
اور سب سے نچلی شاہ کمتر عمل کیا ہے، سب سے ادنا اس میں کیا ہے، اماطۃ الاذی عن الطریق، راستے سے تکلیف دینے والی چیز کو ہٹا دینا. کیسے ہٹائے گا؟ ہاتھ سے، پاؤں سے. یہ کیا ہے؟ عمل جو جسم سے کیا جائے. والحیا شعبۃ من الایمان، اور حیا بھی ایمان کا ایک شعبہ ہے. وہ کیا ہے؟ حیا کہاں ہوتی ہے؟ قلب میں، دل میں. ہاتھ میں، پاؤں میں، کہاں ہوتی ہے؟ حیا انسان کے دل میں ہوتی ہے. تو قول، عمل جسم سے اور قلب سے، یہ تینوں چیزیں کیا ہیں؟ ایمان میں داخل ہیں. یہ حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو قلب سے صادر ہونے والا عمل، زبان سے صادر ہونے والا عمل، اور جسم سے صادر ہونے والا عمل، یہ سب کے سب کس میں شامل ہیں؟ یہ سب ایمان کی شاخیں ہیں. تو اسی لیے اللہ تعالی نے یہاں پر ایمان کی تفصیل بیان نہیں کی، بلکہ پورے دین کو، عقیدہ، قول اور عمل، ساری نیکیاں، ان کو شامل کر دیا کس میں؟ ایک چیز میں، ایمان میں. ولکن اللہ حبب الیکم الایمان، اللہ تعالی نے تمہارے نزدیک ایمان کو کیا کر دیا؟ محبوب بنا دیا اور مزین کر دیا تمہارے دلوں میں، اور کفر اور فسوق اور عصیان کو تمہارے نزدیک ناپسندیدہ کر دیا. تو انشاءاللہ مزید اس تعلق سے کچھ اور باتیں ہیں، اس کو ہم اگلے درس میں دیکھیں گے. اللہ رب العالمین قرآن کریم کے معارف اور گہرائی کے ساتھ اس کے علوم ہم کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول هذا واستغفر الله لي ولكم.